حضرت عائشہ طیبہ طاہرہ عابدہ ساجدہ قائمہ سامعہ صائمہ عابدہ عالمہ عاملہ زاہدہ مجاہدہ طیبہ عفیفہ کائنات صدیقہ کائنات کہتی ہیں یا رسول اللہ میری کفیت تو یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے والد جیسی ہے، میں اپنا معاملہ اللہ کے سپرد کر دیتی ہوں۔ ابھی بات جاری تھی، اللہ فرماتا ہے جبریل حد ہو گئی ایسا کہ امتحان کی، اب اور نہیں چاہیے مجھ سے ایسا کہ آنسو نہیں دیکھے جاتے، جلدی جا قرآن لے کے جا۔ حضور پہ وحی کے اثرات طاری ہو گئے۔ امی ادا کہتی ہیں میں دل پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھ گئی، پتہ نہیں کیا ڈرائے گا۔ تھوڑی دیر کے بعد جب وحی کے اثرات ختم ہوئے، حضور مسکرا کے فرمانے لگے ایشا مبارک ہو، تیرے حق میں اللہ بولا ہے، ایک آیت نہیں 18 آیتیں تیری شان میں دازل ہو گئی ہے۔ اللہ نے تیرے سر پر قیامت تک سورت نور کی چادر اوڑا دی ہے۔ صدیق اکبر کی بیٹی کو نبی کے گھر خدا لایا، مقدر با تیرے اما نبی کا سنگ تو نے پایا، لگی مریم پہ جب تہمت دی کمسن نے گواہی ہے، میری باری میرے مولا کیوں جب تیری خدائی ہے، بڑی روئے مسلے پر نہ کچھ پیا نہ کچھ کھایا، آواز آئی وہ مریم تھی وہ مریم تھی، تو ایسا ہے تیرا اونچا مقام ایسا، تیرے ابو صدیق اکبر شوہر خیر الانام ایسا، تو جتنی شان تو جتنی شان والی ہے بڑا اتنا گوایا، صدیق اکبر کی بیٹی نبی کے گھر خدا لایا، آواز آئی تیرے رونے کا اے عائشہ میں ایسا پھول پا دوں گا، قیامت تک تیرے حجرے میں مدنی کو سلا دوں گا، قیامت تک تیرے حجرے میں مدنی کو سلا دوں گا، تیرے حجرے میں بدبو ہے سارے عالم کا سرمایا۔ اب سبحان اللہ کہیے، آگے چلیں بات ختم کریں، پھر کہہ دو